بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. جب کبھی ریحان اللہ والا کے حوالے سے مجھ تک کوئی بات آئی ہے، اس بات کی نیکی میں کوئی کلام ہی نہیں، اس کام کی بھلائی میں کوئی شک ہی نہیں ہے، اس کام سے عام آدمی کے حق میں فائدہ مند ہونے میں میرا 100% یقین ہے. لہذا اب یہ کیا بات ہے وہ جس کے لیے میں اتنا کہوں؟ وہ بات یہ ہے کہ لاکھوں بچے ہیں ملک میں جن کی رسائی اسکولوں تک نہیں ہے، جو جانتے ہی نہیں ہیں کہ علم کیا ہے. حالانکہ قرآن کہہ رہا ہے کہ اقرأ باسم ربک الذی خلق الانسان من علق، قرآن کہہ رہا ہے، اور یہ قرآن کو ماننے والی قوم ہے جو اپنے بچوں کو پہاڑے سے بے فکر ہو گئی ہے. مگر ریحان اللہ والا نے، میں بتاؤں، میں موبائل فون کی قائل نہیں تھی، مجھے کئی دفعہ تحفے میں ملا، خود مجھے اس بچے نے دیا مجھے تحفے میں، مگر میں میرے دماغ میں نہیں تھا کہ بھائی میں آلریڈی اس کی مصروف ہوں، میں کہاں یہ بغل میں بچہ لے کر گھوموں گی جو ہر وقت بول رہا ہوگا. مگر اب معلوم ہوا کہ صحیح معنوں میں ریحان اللہ والا کو اس کا فائدہ معلوم ہے. اور ہوا، ریحان نے ان غریب بچوں کے لیے جو اسکول نہیں جا رہے، جن کے ماں باپ کو شعور بھی نہیں ہے اور نہ ان کی حیثیت ہے کہ وہ اپنے بچوں کو اسکول بھیجے اور پڑھائیں، ریحان نے پورا کورس ایک موبائل فون میں بند کر لیا ہے، پہلی سرے سے میسج رکھا ہے. اب اس سے بڑا فیض کیا ہوگا؟ یہ قرآن آپ کی مذہبی کتاب کہہ رہی ہے کہ علم الانسان، ہم نے انسان کو سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا. تو اگر اللہ میاں کا بتایا ہوا علم ہے اور وہ ریحان اللہ والا سے اس ایجاد، میں اسے ایجاد کہوں گی کہ بھائی اگر موبائل فون کا یہ استعمال ہے، سبحان اللہ، کیا کہنے کہ بھائی ایک موبائل فون ایک غریب بچے کو لے لے یا ماں باپ کو دلوا لے، وہ اپنے بچوں کو پڑھا لے گا، میسج تک پڑھا لے گا، نہ بسوں میں جانا ہوگا، نہ کاغذ خریدنا ہوگا، نہ قلم بعد میں خرید لیں، لیکن علم پہنچ جائے گا، بہت بڑی بات. اور اللہ اس کی جگہ ریحان اللہ والا کو دے گا، ضرور دے گا، انشاءاللہ دے گا. یہ بہت بڑا کام ہوا ہے، یہ اس آیت کی تفسیر ہے کہ علم الانسان ما لم یعلم، ہم نے انسان کو وہ سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا. بہت بڑی بات ہے، قرآن کا بھی علم آیا، اللہ کا کہا ہوا بھی آیا، پیغمبر تک جو علم پہنچا ہے وہ ہم تک پہنچا، اور لکھنا بھی آیا، پڑھنا بھی آیا، بہت بڑی بات، اللہ جزا دے گا. میرے پاس تو الفاظ مجھے نہیں ملے، بلکہ شاید مجھے 4 گھنٹے بیٹھ کے ان الفاظ کا انتخاب کرنا ہوگا جو ریحان اللہ والا سے اس کام کی تعریف میں لکھے جائیں گے. میں نے خوب